अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक नई वीडियो के साथ जैसा कि आपको पता है कि स्पेन और कतालूनिया के हालात लॉकडाउन की वजह से बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहे हैं। तो टाइम ही नहीं मिल रहा था स्पेनिश लॉ के ऊपर वीडियो बनाने का ताकि कुछ आपको टिप्स दे दूं। तो आज जिस वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं यह है कि यूरोपीय यूनियन का कार्ड हम कैसे ले सकते हैं और इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है। जो तरह तरह लार्गा दुरासियन UI यानी कि यूनियन यूरोपा वाला जो कार्ड होता है उसकी क्या रिक्वायरमेंट है और उसका क्या प्रोसेस है, उसके ऊपर डिटेल बात करेंगे। मैं आपको पता है कि नॉर्मली 10 टिप्स लेके आता हूँ, तो जो मेन टिप्स दूंगा आपको ताकि अगर कोई बंदा को भाई तरह तरह लार्गा दुरासियन UI सोलिसिटर करने जा रहा है तो उसको पहले पता हो कि कौन सी रिक्वायरमेंट है ताकि उसके लिए मसला ना बने। तो पहली टिप तो यह है कि जो आपको पता होना चाहिए कि जो लार्गा दुरासियन है UI है और जो नॉर्मल लार्गा दुरासियन परमानेंट है ये सेम कार्ड नहीं है, ये बिल्कुल मुख्तलिफ कार्ड हैं, ये एक जैसे कार्ड नहीं है। इनकी ऑथोराइजेशन भी डिफरेंट है और इनकी सोलिसिटार करने में जब आप सनहरिया में ये अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कराओगे, जमा करवाओगे वहाँ पे, तो उसकी रिक्वायरमेंट भी मुख्तलिफ है। लार्गा दुरासियन की रिक्वायरमेंट मुख्तलिफ है और UI की भी रिक्वायरमेंट मुख्तलिफ है। इसलिए जब आप सबमिट कराने जाओ तो आप को अच्छी तरह देख लो, चेक कर लो कि आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं कि नहीं, आपने कौन सा तरीका जमा कराना है। मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि नॉर्मल तौर पे हम 5 सालों में के बाद कोई भी तरीका जमा करा सकते हैं। तो दूसरा पॉइंट यही है कि उसी के ऊपर मैं बात करने जा रहा था, उसको मिक्स कर लेता हूँ कि इसके लिए जो है कि आपको मिनिमम जो है स्पेन की टेरिटरी में, स्पेन की ज़मीन पे 5 साल लीगली रहे हों, कंटिन्यूली रहे हों। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है। अब जिसके पास लार्गा दुरासियन पहले ही है वो भी जमा करवा सकता है। अब वही मैं बात कर रहा था कि अगर आपको 5 साल लीगली हो गए हैं और आपने लार्गा दुरासियन जमा करवानी है तो आप उसी वक्त लार्गा दुरासियन UI भी जमा करवा सकते हैं। इसमें ये दोनों आप उसी वक्त भी करवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पहले कंफर्म होना चाहिए कि जो रिक्वायरमेंट वो मांग रहे हैं वो मेरे पास पूरी है कि नहीं है। क्या मुझे लार्गा दुरासियन जमा करवाना चाहिए या मुझे लार्गा दुरासियन UI जमा करवाना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा असेसोर बीएन कर रहे हैं, अपनी सिचुएशन को वैल्यूएट अच्छी तरह कर लें क्या वो डॉक्यूमेंट जो मांग रहे हैं। क्योंकि लार्गा दुरासियन में तो वो आपको पता है, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ कि वो दो ही डॉक्यूमेंट्स मेन मांगते हैं कि आपको 5 साल हुए हों स्पेन में और लीगली रह रहे हों, और दूसरी चीज़ है कि आपका कोई करेक्टर सर्टिफिकेट जो स्पेन का होता है पेनाल्स आपका नहीं है। तीसरी जो पॉइंट है इसमें है कि सॉरी मैं दूसरे को कंटिन्यू करूँ तो अब इसमें देखें कि इसमें वो रिक्वायरमेंट्स की थोड़ी डिफरेंट होगी। अब तीसरा जो है सेम लार्गा दुरासियन की तरह के जो सलीदा है, जो स्पेन से आप 5 सालों में लास्ट में आप निकले हैं, आए हैं, एंट्री हुई है, एग्जिट हुई है, सलीदा सेंट्रादास हुए हैं, वो कितने हैं। तो आपको पता है कि कंटिन्यूली आप 6 महीने रह सकते हैं, 12 महीनों के अंदर आप लगातार भी 6 महीने रह सकते हैं, और टोटल 12 महीनों के अंदर भी 6 महीने आप रह सकते हैं, और टोटल 5 सालों के अंदर आप 10 महीने रह सकते हैं। यानी कि ये बात याद रखिएगा कि सनहेरिया बड़ी स्ट्रिक्टली, बड़े अच्छे तरीके से हर ये पूरी आपका जो 5 साल का रिकॉर्ड है ये चेक करती है। बाई चांस को बचे तो को बचे, कोई एक का सौ हो गया वो बंदा बच गया तो ठीक है, लेकिन नॉर्मली वो बड़ी तसल्ली के साथ चेक करते हैं। अब 10 महीने तो नॉर्मल है, लेकिन 12 महीने की भी ऑप्शन होती है। अगर किसी लाबोराल अगर आप किसी काम की वजह से वहाँ पे गए हुए हैं तो 12 महीने हैं 5 सालों में, या आप किसी मेडिकल की वजह से वहाँ पे आपको रुकना पड़ गया तो आप मेडिकल की अपने सर्टिफिकेट शो करके बता सकते हैं कि ये मैं इस वजह से 2 महीने ज़्यादा रुका हूँ। तो ये ओहो याद रखिएगा, 10 महीने और 12 महीने ये दोनों ऑप्शन आपके पास मौजूद है। आप 5 साल के अंदर 10 महीनों नॉर्मल 10 महीने हैं, अगर आप किसी मोती व लाबोराल या मेडिको की वजह से वहाँ पर रहें तो 12 महीने है। चौथी चीज़ जो है, जो तरह तरह जिसके ऊपर आप तरह तरह लार्गा दुरासियन यूनियन यूरोपा आप सोलिसिटार कर सकते हैं, वो क्या है कि आपके पास मीडियस इकोनॉमिकोस हों। मतलब यह है कि आप वहाँ पे काम कर रहे हों, आप यहाँ पे काम। अब ये बड़ी हैरान कौन चीज़ है कि बंदा तरह तरह लार्गा दुरासियन यूनियन यूरोपा लेता है कि मैं जाके किसी यूरोपीय यूनियन में काम करूँगा, तो वहाँ यहाँ पे भी ये मांग रहे हैं कि आपके पास काम, अगर उसके पास काम होगा तो वो वहाँ क्यों जाएगा, वो इधर ही रहेगा। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब यहाँ पे एक सनहेरिया ये मांगता है कि आपके पास मेरिस इकोनॉमिकोस
فیکو اور ریگولار ہوں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ لگاتار کام کر رہے ہوں۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہر صوبے کے ایک ایریا کا مختلف تھوڑا قانون ہے، کچھ ایریاز میں وہ پورے 12 مہینوں کا مانگتے ہیں، کچھ میں 6 مہینوں کی نومینہ مانگتے ہیں، لیکن لگاتار آپ کا کام چلا ہو جس کو آپ ثابت کر سکیں۔ پانچویں چیز یہ ہے کہ وہ آپ سے منیمم جو ہے وہ آپ کے پاس میڈیکل انشورنس ہو، یعنی کہ جو آپ کی میڈیکل، آپ کی ہیلتھ پرابلم جو بھی ہوگی اس کو کور کرے۔ اب یہاں پہ آپ کے پاس دو آپشن ہوتی ہیں، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ سیگورو کرائیں، سیگورو میڈیکو کروا لیں، میڈیکل انشورنس کروا لیں، یا جو آپ کے یورپی یونین میں آپ کو کور کرے، یا آپ کے پاس ترہیتا سانیتاریا پبلکا ہو جو آپ کو کور کرے، یا آپ کا جو اسپین کا میڈیکل کارڈ ہوتا ہے وہ آپ کو کور کرے ہے۔ چھویں جو چیز ٹپس اس میں یہ ہوتی ہے کہ tarjeta de larga duración Unión Europa اور larga duración normal، اس میں یہ آپ کے پاس پلس پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس میں ایز اے ورکر طرح کوئی تاہینہ اور بزنس بھی کر سکتے ہیں، اپنے نام پہ کوئی دکان بھی بنا سکتے ہیں، کوئی بھی بزنس کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ tarjeta temporal میں یہ نہیں ہوتا تھا، اس پہ آپ نے یا ایز اے ورکر کام کرنا ہوتا تھا، یا ایز اے بزنس آپ اپنے نام پہ کوئی دکان بنا سکتے، آٹونومو بنا سکتے، وہ کوئی پروپیا میں کام کر سکتے تھے۔ ساتویں امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس کریکٹر سرٹیفکیٹ اسپین کا وہ آپ کا ریکارڈ صاف ہو۔ اس میں وہ کیا کرتے ہیں، جو پینالس اور پولیسیالس وہ دونوں آپ کے کلیئر ہونے چاہیے۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس آپ کی کوئی پرابلم، کوئی ان کی جوڈیشری میں، کوئی جسٹیسیا میں، عدالت میں آپ کا کوئی کیس چل رہا ہے تو وہ اس کو بھی کلیئر کروا لیں، کینسل کروا لیں۔ اس سے پہلے اس کو پہلے سولیسیٹر کرنے میں، یا آپ کا پولیس کا کوئی کیس چل رہا ہے تو وہ بھی کینسل ہو جائے۔ اب جو یورپی یونین کی جوڈیشری کی باقاعدہ پچھلے کچھ مہینے پہلے یا جو ہے ان نے باقاعدہ ان کا آرڈر ہے کہ جو ہے صرف سرٹیفکیٹ جو پینالس ہوتے ہیں اس کی وجہ سے، کریکٹر سرٹیفکیٹ اگر آپ کے پاس کوئی تھوڑا بہت چھوٹا موٹا کیس ہے اس کی وجہ سے آپ ریزیڈنسی ریجیکٹ نہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس کے اوپر بھی اکثر ہیریا دیکھتا ہے کہ ایویلویٹ کرتا ہے، سمجھتا ہے اس کیس کو کہ یہ جو بندے کے اوپر کیس ہے یہ کس نوعیت کا ہے، یہ ہلکا کیس ہے، کریمنال ہے، کس نوعیت کا ہے، اس کو معاف کر دینا چاہیے، اس کو پیپر دینے چاہیے، نہیں دینے چاہیے۔ تو یہ بھی آپ اپنی بات ذہن میں رکھے گا جب بھی آپ tarjeta de larga duración Unión Europa سولسیٹار کرنے جائیں گے تو آپ کے پینالس جو ہیں وہ سرٹیفکیٹ جو آپ کا پینالس ہوتا ہے، پولیسیالس اور پینالس جسٹیسیا دونوں آپ کے صاف اور کلیئر ہونے چاہیے۔ آٹھواں پوائنٹ یہ ہے کہ آپ یہ جو ہے آن لائن بھی جمع کرا سکتے ہیں اپنا tarjeta de larga duración Unión Europa کو آن لائن بھی جمع کرا سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان دنوں کرونا کی وجہ سے ویسے بھی حالات بہت ٹف ہیں، سیٹا ہی نہیں ملتے ہیں، تو یہ آن لائن بہت ایزی رہتا ہے، آپ کا کیس جو ہے آن لائن ایکسنہیریا میں چلا جاتا ہے، ایکسنہیریا بھی بڑا جلدی سے اس کو حل بھی کر دیتی ہے، اور کچھ ہی دنوں میں جو ہے، اگر ڈیپینڈ کرتا ہے صوبے کے اوپر، اگر آپ کس صوبے میں ہیں تو نارملی 1 مہینے کے اندر رزلٹ آ ہی جاتا ہے۔ نواں پوائنٹ جو ہے، جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہی ہے کہ جیسا کہ یہ آپ کے پاس بنتا ہے کہ جیسے لارگا دوراسیون کے اوپر ہے کہ آپ ایز اے ورکر اور بزنس مین کام کر سکتے ہیں۔ اس طرح جب آپ کسی بھی یونین، اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ نے یہاں سے یونین ایوروپا کا والا کارڈ لیا، لارگا دوراسیون او ای لیا، اور آپ جرمنی چلے گئے، فرانس چلے گئے، اٹلی چلے گئے، یا کسی اور ملک چلے گئے تو آپ وہاں پہ جا کے کام کر سکیں گے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اس کا نہ یہ tarjeta آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ جا کے وہاں پہ پرماننٹلی رہ سکیں اور پرماننٹلی کام کر سکیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ آپ نے اس ملک میں جانا ہے، وہاں پہ جا کے آپ نے ان کے رول اینڈ ریگولیشن کے مطابق وہاں پہ جا کے دیکھنا ہے کہ میں اس کو چینج کروانا ہے، اس میں ان کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ آپ نے پوری کرنی ہوتی ہے، اور اس کے بعد جب وہ آپ کو اپنا کارڈ دیں گے، آپ اس کارڈ کے اوپر جو ہے آپ وہاں پہ کام کر سکتے ہیں۔ یہ تھوڑا ایزی ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس انہیں ایوروپا والا کارڈ ہے تو آپ چینج کروا سکتے ہیں، لیکن ہر کنٹری کی اپنی اپنی ریکوائرمنٹ ہے، وہاں پہ جا کے آپ نے وہ ریکوائرمنٹ پوری کرنی ہے، وہاں کی منسٹری میں جانا ہے، جا کے اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کرانے ہیں، اور اس کے بعد جا کے وہ آپ کا پروسیس چلے گا، اس کے بعد وہ آپ کو کارڈ دیں گے، آپ اس کارڈ کے اوپر کام کر سکتے ہیں۔ 10واں جو ہے ایز یوزول ہمیشہ کی طرح کہ آپ اپنے کیس کو اچھے طرح سے سورٹ کریں، چیک کریں، اور کسی اچھے وکیل جو ایکسنہیریا کا اسپیشلسٹ وکیل ہے اس کے ساتھ بات کر لیں، تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، آپ کے پاس کیا واقعی سارے ڈاکومنٹ جو آپ کے پاس ہیں وہ صحیح ہیں، کسی چیز کی کمی تو نہیں ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے پروسیس کا ٹائم بچ جائے گا، اور آپ کو آسانی ہوگی، کل کو آپ کا ریجیکٹ کیس نہیں ہو جائے گا، پھر آپ نئی پریشانی میں ہوں گے، پھر دوبارہ کیس دوبارہ جمع کرائیں گے۔ تو بہتر یہی ہوتا ہے، میں تو اپنے لیے بھی ہمیشہ زندگی میں یہی چوز کی ہے، اور سب کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ
آپ ایک اچھا وکیل کریں، تھوڑے پیسے زیادہ لگا لیں، لیکن یہ ہوگا کہ آپ کا پروسیس جو ہے وہ آسانی سے ہو جائے گا، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں، آپ کا کیس میں کتنی جان ہے، اور آپ کا کیا کیسز کے چانسز ہیں نکلنے کے یا نہیں نکلنے کے۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ فی امان اللہ۔ میرا مقصد یہی ہوتا ہے کہ کسی بہن یا بھائی کی کسی کے لیے آسانی پیدا ہو جائے۔ اگر میری ویڈیو سے کسی کے لیے آسانی پیدا ہو رہی ہے تو اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ فی امان اللہ۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔